जन्नत के पत्ते। मैं कोशिश कर चुकी हूँ। उस एक लफ्ज़ इमानत के सिवा इसमें कुछ नहीं लिखा है। उसने बॉक्स में सारी चीज़ें वापस डाली और उसे बंद करके जाने के लिए उठ खड़ी हुई। मुतासम मज़ीद उसकी मदद नहीं कर सकता था। अब जो भी करना था उसे खुद करना था। इम्तिहानों के बाद कुछ सोचूंगी, अभी तो इस किस्से को बंद कर देते हैं। जवाबन मुस्तासम ने मुस्कुराकर शाने उचका दिए। वो ऑडिटोरियम से निकल रही थी जब उसका मोबाइल बजा। अम्मा इस वक्त तो फ़ोन नहीं करती थी। फिर उसने बैग से मोबाइल निकाल कर देखा। ये वही पाकिस्तान का नंबर था जिससे पहले भी मेजर अहमद ने फ़ोन किया था। हेलो। कुर्सियों की कतार से रास्ता बनाते वो ज़रा ऊंचा बोली थी। इर्द गिर्द कहीं शोर में मेजर अहमद की आवाज़ बमुश्किल सुनाई दे रही थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप हया? वही नर्म खूबसूरत ठहरा हुआ अंदाज़। अब वो उससे चिढ़ती नहीं थी बल्कि ज़रा एहतियात से बात कर लेती थी। वालेकुम सलाम, मेरी खैरियत आपको पता लगती ही रहती होगी। वो बाहर कॉरिडोर में तेज़ तेज़ चलती जा रही थी। जवाबन वो धीरे से हंसा। अब ऐसा भी नहीं है। आपको लगता है मुझे आपके अलावा कोई काम नहीं है। मुझे लगता तो खैर यही है कि आपको और पाशा को मेरे अलावा कोई काम नहीं है। वो गुस्से में हैं। खैरियत? कोई मजाक कर रहे हैं आप मेरे साथ? मैं कितनी पहेलियाँ बूझूं? उसने ज़िद से अंदाज में कहते हुए अपना बैग उतारकर सबांची की इमारत की बैरूनी सीढ़ियों पर रखा। मैं माजरत ख्वाह हूँ। बाज़ चीज़ें इतनी हसास होती हैं कि उन्हें बहुत राजदारी से किसी के हवाले करना पड़ता है ताकि वो गलत शख्स के हाथ ना लग जाएं। वैसे 1 घंटे का काम था, आपने ही इतने दिन लगा दिए। खैर, आपका पज़ल तो मैं हल कर ही लूँगी, मगर क्या गारंटी है कि आखिर में मुझे अप्रैल फूल के अल्फाज नहीं मिलेंगे। वो वहीं सीढ़ियों पर बैठ गई। इस्तांबुल की धूप इर्द गिर्द सब्ज़ार को सुनहरीपन अता कर रही थी। इतना गैर संजीदा समझती हैं आप मुझे? क्यों, क्या आप ही नहीं हैं जो ख्वाजा सरा बनकर मुझसे मिले थे? कभी शर्मिंदगी नहीं हुई आपको इस बात पे? शर्मिंदगी कैसे? मैं ख्वाजा सरा बनकर आपसे मिला ही था। ख्वाजा सरा बनकर कोई महफिल तो नहीं लगाई थी। वो शायद बुरा मान गया था, मगर ख्वाजा सरा बनना बज़ाते खुद बहुत अजीब है। क्यों, क्या ख्वाजा सरा इंसान नहीं होते? क्या वो जानवर होते हैं? मैंने उनका हुलिया अपनाया था, मगर आपके लिए नहीं। मैं तो अपने काम से वो सब बना था। बस इसी दौरान आप मिल गईं। आप अपने काम ख्वाजा सरा बनकर निकलवाते हैं। वो दम बखुद रह गई। पहली दफ़ा कोई सवाल उसने बच्चों की सी दिलचस्पी से पूछा था। कभी मेरे ऑफिस आइएगा, मैं आपको अपने काम की तफसील बताऊंगा। आपके ऑफिस में कभी नहीं आ रही, मगर वो इमानत, वो कैसे ढूंढूं मैं? जो लिखा है उस पर गौर करें। वो डोली की इमानत है और वो उसी को मिलनी चाहिए जो अपनी सलाहियतों से खुद को इसके काबिल साबित कर सके। क्या आप इतनी बासलाहियत हैं? ट्राई मी, उसने जताकर कहते हुए फ़ोन बंद कर दिया। सबांची की धूप अभी तक सीढ़ियों पे उसके कदमों में गिर रही थी। क्लिनिक की इंतज़ारगाह में ठंडी सी खनकी छाई थी। वो काउच पे खामोशी से बैठी अपनी बारी का इंतज़ार कर रही थी। हाले के तवसत से उसने एक डर्माटोलॉजिस्ट से वक्त लिया था। उसके बाल बज़ाहिर ठीक नज़र आते थे और आयशे के दिए गए लोशन काम कर रहे थे, मगर हाथ लगाने पे वो पहले से ज़रा रूखे लगते और सर की जिल्द जो ख़राब हुई वो अलग। हया ने अपना पर्स साथ ही रखा हुआ था। ट्रेसर वाली डिबिया रूम में ही थी। अब वो उसे इस्तांबुल में अपने साथ लेकर नहीं जाती थी। तभी उसके साथ वाली नशिस्त पे एक स्याह अबाया वाली लड़की आ बैठी। बैठते ही उसने चंद गहरी सांस लेकर तनफ़ुस बहाल किया, फिर टिश्यू से निकाब के अंदर चेहरा थपथपाने लगी। उसके अंदाज से लग रहा था कि वो पैदल आई है और बहुत थक गई है। हया लाशऊरी तौर पर निगाहों का ज़ाविया मोड़कर उसे देखने लगी। जाने क्यों आजकल वो अबाया और हिजाब वाली लड़कियों को बहुत गौर से देखा करती थी। इस्तांबुल में ऐसी लड़कियां बहुत कम ही नज़र आती थीं। अलबत्ता स्कार्फ और लॉन्ग स्कर्ट्स वाली मिल जाती। अक्सरियत ऐसी लड़कियों की होती जिनमें से
ایک اس کے سامنے काउच پہ بیٹھی تھی، مختصر اسکرٹ، بنا آستین کے بلاؤز اور خوبصورت بال۔ وہ ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھی، گھٹنے پہ پھیلا میگزین پڑھنے میں مگن تھی۔ استنبول کی علامتی لڑکی۔ اس کے اسکرٹ کا رنگ نارنجی تھا، بالکل ان دو کراؤن فش جیسا، جو ان دونوں کاؤچز کے درمیان رکھی میز پہ سجے ایکویریم میں تیر رہی تھی۔ ننھی ننھی نارنجی مچھلیاں، جن کی زندگی، جن کی سانس اور جن کی آواز سب پانی تھا۔ عبایا والی لڑکی پرس کھول کر کچھ تلاش کر رہی تھی۔ حیا ابھی تک اسے یوں ہی دیکھ رہی تھی۔ اس نے پرس سے ایک اورنج جوس کی بوتل نکالی اور اس کا ڈھکن اتارا، پھر ذرا رکی اور حیا کی طرف بڑھائی۔ نو تھینک یو۔ وہ ذرا سنبھل کر سیدھی ہوئی۔ وہ لڑکی مسکرا کر بوتل میں اسٹرا ڈالنے لگی۔ سیاہ نقاب میں اس کی سرمئی آنکھیں بہت خوبصورت لگ رہی تھیں۔ آپ ہمیشہ یہ عبایا کرتی ہیں؟ وہ رہ نہیں سکی اور پوچھ ہی بیٹھی۔ نقاب تلے ایک گھونٹ لیتے ہوئے اس نے اسبات میں سر ہلایا۔ آپ کو گھٹن نہیں ہوتی اس میں؟ میرا دل اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے کھول دیا ہے، سو گھٹن کیسی؟ اور ویسے بھی مسلمان لڑکی تو بہت مضبوط ہوتی ہے، اس نے بوتل کا ڈھکن بند کرتے ہوئے کہا۔ مگر مجھے تو نقاب کا سوچ کر ہی گھٹن ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے یہ سب صرف آپ کے ذہن میں ہو، آپ کے ذہن میں بھی یہ باتیں آتی ہوں گی نا۔ وہ اس کی طرف رخ موڑے غیر ارادی طور پہ بحث کرنے لگی۔ کیا بہت پڑھے لکھے ماڈرن قسم کے لوگوں کے درمیان بیٹھے آپ کو احساس کمتری نہیں ہوتا؟ ساتھ ہی ایک نگاہ اس نے ایکویریم کے پار بیٹھی ترک لڑکی پہ ڈالی، جو ابھی تک میگزین میں گم تھی۔ بہت ماڈرن قسم کے لوگ تو میرے جیسے ہی ہوتے ہیں نا۔ میری شریعت تو دنیا کی سب سے جدید شریعت ہے۔ احساس کمتری تو انہیں ہونی چاہیے جو جاہلیت کے زمانے کا تبرج کرتے ہیں۔ تبرج سمجھتی ہو؟ اسے اندازہ تھا، پھر بھی اس نے نفی میں گردن ہلائی۔ تبرج کیسے سمجھاؤں؟ اس لڑکی نے لمحے بھر کو سوچا۔ تم نے دبئی کے وہ اونچے اونچے ٹاورز تو دیکھے ہوں گے، برج العرب، برج الخلیفہ۔ ہاں، تصویر میں۔ بس اسی برج سے یہ تبرج نکلا ہے، کسی شے کو اتنا نمایاں اور خوبصورت بنانا کہ دور سے نظر آئے۔ وہ صدیوں پہلے یوسف علیہ السلام کے مصر کی عورتیں تھیں جو تبرج کرتی تھیں۔ وہ ابو جہل کے عرب کی عورتیں تھیں، زیب و زینت کر کے مردوں کے درمیان سے گزرتی تھیں۔ اگر استنبول کی لڑکیاں ان زمانہ جاہلیت کی عورتوں کی پیروی کرتی ہیں تو وہ ماڈرن تو نہ ہوئی نا۔ ماڈرن تو میں ہوں، تم ہو، پھر کیسی شرمندگی؟ اس نے رسان سے کہتے ہوئے شانے اچکائے۔ اللہ اللہ، یہ اعتماد! وہ دم بخود رہ گئی۔ تمہیں لگتا ہے تم کبھی نقاب نہیں پہن سکتی؟ وہ اب ٹیشو سے ماتھے پہ آئے پسینے کے قطرے تھپتھپا رہی تھی۔ شاید نہیں، میری دوستوں اور فرسٹ کزن میں سے کوئی نقاب نہیں لیتا۔ اسے شہلا یاد آئی تھی، پر وہ اس کے سیکنڈ کزن کی بیوی تھی۔ تو تم یہ رواج ڈالنے والی پہلی لڑکی بن جاؤ، اس سے کیا ہوگا؟ جواب میں اس لڑکی نے مسکرا کر ذرا سے شانے اچکائے۔ جو غار سور کے آخری سوراخ پہ اپنا پاؤں رکھ دیتا ہے اور ساری رات سانپ سے ڈسے جانے کے باوجود اف نہیں کرتا، اس کی اس ایک رات کی نیکیاں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی بھر کی نیکیوں کے برابر ہوتی ہیں۔ مگر ہر شخص ابو بکر نہیں بن سکتا۔ ابو بکر صرف ایک ہی ہوتا ہے، پہلوں میں پہل کرنے والا۔ اس کی باری پکاری گئی تو وہ چونکی، پھر سلام کر کے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اسے اب اس لڑکی سے کچھ نہیں کہنا تھا۔ اس کا ذہن صاف تھا، اس کراؤن فش کے نارنجی پن کی طرح شفاف اور صاف، مگر وہ جانتی تھی کہ وہ کبھی اپنا چہرہ نہیں لپیٹ سکتی۔ اس تصور سے ہی اس کا دم گھٹتا تھا۔ ایکویریم کے پانی میں اسی طرح بلبلے بنتے اور مٹتے رہے تھے۔ دونوں مچھلیاں بنا تھکے ایک دوسرے سے پیچھے دائرے میں دوڑ رہی تھیں، دائرہ جس میں آغاز اور اختتام کی تفریق مٹ جاتی ہے۔ استقلال دیسی میں معمول کی چہل پہل تھی۔ ٹھنڈی سی دھوپ گلی کے دونوں اطراف میں اٹھی قدیم عمارتوں پہ گر رہی تھی، گویا سنہری برف ہو۔ وہ جہان کے ساتھ ساتھ چلتی گلی میں آگے بڑھ رہی تھی۔ پھر اتفاق ہوا تھا کہ اس نے سیاہ اسکارف اور سیاہ اسکرٹ کے ساتھ گرے بلاؤز
پہن رکھا تھا اور جہان نے سیاہ جینس پہ گرے آدھی آستین والی ٹی شرٹ۔ آج جب وہ ادھر آئی تھی تو اس نے خواہش کی تھی کہ وہ استقلال اسٹریٹ کو ختم کرنا چاہتی ہے، اسے اس گلی کا انت دیکھنا تھا۔ اب وہ اسی لیے چلتے جا رہی تھی۔ کچھ پیو گی؟ جہان نے رک کر پوچھا، پھر جواب کا انتظار کیے بنا ایک کیفے میں چلا گیا۔ جب باہر آیا تو اس کے ہاتھوں میں 2 ڈسپوزیبل گلاس تھے اور بغل میں رول شدہ اخبار۔ شکریہ، اس نے مسکراتے ہوئے گلاس تھاما۔ جھاگ سے بھرا پینا کولاڈا، ناریل اور اناناس کی رسیلی خوشبو اور ٹاکسن ایکسوائر سے اٹھتی ٹیولپس کی مہک۔ اس نے آنکھیں بند کر کے سانس اندر کھینچی۔ جہان سکندر کا استنبول بہت خوبصورت تھا۔ اچھا ہے، وہ خود ہی تبصرہ کرتا خون بہہ رہا تھا۔ حیا نے اس کے گلاس پکڑے ہاتھ کو دیکھا۔ اس نے وہ پلانٹینیم بینڈ نہیں پہن رکھا تھا۔ یہ ان کی منگنی کے بعد پہلی ملاقات تھی اور اس میں اتنی انا تو تھی کہ اسے خود سے کبھی اس موضوع کو نہیں چھیڑنا تھا۔